अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, उम्मीद करता हूँ आप खैरियत से होंगे। मैं भी खैरियत से हूँ। तो आज का टॉपिक एक और नई ऐप के ऊपर है। अर्निंग ऐप है, पाकिस्तानी अर्निंग ऐप है। बहुत से लोग इस अर्निंग ऐप से काम कर रहे हैं और बहुत से लोगों को इस अर्निंग ऐप की समझ नहीं आ रही कि इससे किस तरह कमाना है और इस पर काम किस तरह करना है। मैं आज आपको बताऊँगा इस पर किस तरह काम करना है। ज़रूरी नहीं कि हर बंदा ऑनलाइन काम करके कामयाब हो जाए। जो मैं ऐप यूज़ कर रहा हूँ और जो आप ऐप यूज़ कर रहे हो, ऐसा नहीं होता कि हम दोनों का काम सेम हो और हम कामयाब हो जाएं। मेहनत करनी पड़ती है, तरीके अलग होते हैं। मैं आपको सब बताऊंगा कैसे हमने यूज़ करना है और ऐप से किस तरह कमाना है। चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पे। जाने से पहले लाइक और सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। चलते हैं मोबाइल की स्क्रीन पर। तो मोबाइल की स्क्रीन पे आने के बाद आपने सिंपल आ जाना है प्ले स्टोर के ऊपर और हम प्ले स्टोर ओपन कर लेते हैं। जी हाँ, यहाँ पे हमने उस ऐप का नाम लिखना है। यहाँ पे उस ऐप का नाम लिख लेते हैं। तो हम यहाँ पे लिखते हैं ज़रिया ऐप। अब आप लोग कहेंगे ये इस ऐप के बारे में तो हमें पता है, लेकिन आपको पता है लेकिन आप काम फिर भी नहीं कर रहे। मैं आपको जो तरीका बताऊँगा उससे आपको फ़ायदा भी होगा और आप पैसे भी कमाएंगे। कैसे कमाएंगे, इस वीडियो को पूरा देखेंगे तो पैसे कमा सकेंगे। सिंपल आपने इसको डाउनलोड कर लेना है। मैंने सिंपल पहले से डाउनलोड कर लिया है। अब हम इसको ओपन करते हैं। ओपन करने के बाद कैटेगरीज़ में आ जाना है। कैटेगरीज़ में आने के बाद बहुत सी कैटेगरीज़ आपके सामने आ जाती हैं। कॉस्मेटिक, ज्वेलरी, शूज़, बैग्स, बहुत सी हैं आपके सामने। आप इनमें से कोई एक कैटेगरी आपने चूज़ करनी है। ये नहीं सारी चूज़ करके उनमें से आपने सबके लिंक डालते रहना है। ऐसे नहीं, ऐसे आप कभी भी कमा नहीं सकेंगे। जो मैं तरीका बता रहा हूँ सिंपल आपने वही करना है। तो हम यहाँ पे कोई एक कैटेगरी चूज़ कर लेते हैं। समझिए कि हम टॉयज़ के ऊपर क्लिक कर लेते हैं। ठीक हो गया। ये अब आपके सामने, अब आप गौर से देखिएगा। तो हम बच्चों के टॉयज़ बहुत से आजकल सेल होते हैं। तो आपने सोच के, ये आपके जहन के ऊपर है आपने कौन सा काम करना है, या आपने ख़ुद करना है। ठीक हो गया। तो हम ऐसा करते हैं, बच्चे आजकल ये बहुत खेल रहे हैं, इसको सेलेक्ट कर लेते हैं। देखें जी, इसको सेलेक्ट करने के बाद इसकी पिक्चर्स पहले आप चेक कर सकते हैं किस तरह से है ये। ठीक हो गया। पिक्चर्स आपने सेलेक्ट कर ली। इसके बाद आपने अगला काम क्या करना है, इसके बाद आपने सिंपल इसकी डिस्क्रिप्शन कॉपी कर लेनी है। ये आपके सामने सारी डिस्क्रिप्शन आ रही है। कॉपी करने के बाद आपने इसकी वीडियो भी देख लेनी है। और ये तो बहुत ज़बरदस्त बात है कि इसकी वीडियो भी है, इसका आपको बहुत फ़ायदा होगा। तो हम इस वीडियो को डाउनलोड कर लेते हैं। डाउनलोड होने के बाद मैं आपको बताता हूँ इस पर हमने क्या काम करना है। सिंपल छोटी सी वीडियो होती है, फ़ौरन से डाउनलोड हो जाती है। अब आपने शेयर के ऊपर क्लिक कर देना है। शेयर के ऊपर क्लिक करने के बाद आपके सामने बहुत सी अपनी ऐप्स होंगी ऑफिशियल जो आप यूज़ करते होंगे, लेकिन जिस पे हमने काम करना है मैं आपको बताता हूँ हमने इसके ऊपर किसके ऊपर काम करना है। सिंपल आपने टिकटॉक ओपन कर लेना है। सारा दिन आप टिकटॉक पे वैसे भी टाइम ज़ाया करते रहते हैं, अगर उस पर थोड़ा काम कर लेंगे तो आपका ही फ़ायदा होगा। तो हम टिकटॉक ओपन कर लेते हैं। ओपन करने के बाद ये वीडियो कुछ आपके सामने इस तरह से आ जाएगी। तो आपने सिंपल इसके ऊपर आके, वीडियो थोड़ी छोटी है तो हम चलें इसके ऊपर टेक्स्ट के ऊपर क्लिक कर देना है। क्लिक करने के बाद आपने यहाँ पे लिखना है फॉर ऑर्डर इन बायो। आपने सिंपल इतना सा काम करना है, ये लिखना है आपने, और इसको आप यहाँ पे रख सकते हैं। यहाँ पे रखने के बाद आप सिंपल इसको नेक्स्ट कर दें। नेक्स्ट करने के बाद अगला जो काम करना है आपने, यहाँ पे जो हमने शुरू में वो जो इसकी डिस्क्रिप्शन कॉपी की थी यहाँ पे आपने पेस्ट करनी है। यहाँ पे आपने आ जाना है और यहाँ पे आपने उसको पेस्ट कर देना। देखिए इसकी सारी डिस्क्रिप्शन यहाँ पे आ गई और सारी पेस्ट होगी।
اب آپ نے سمپل کچھ اور کام نہیں کرنا، سمپل آپ نے یہاں پہ اس کو پوسٹ کر دینا ہے۔ یہ دیکھیں آپ کے سامنے پوسٹ ہونے کے بعد آپ کے سامنے آ جائے گی پروفائل میں، یہ دیکھیں یہ پروفائل میں آپ کے سامنے آ گئی۔ اب آپ کی جو بھی یہ جو دیکھے گا پروفائل اس کے سامنے آپ اس طرح آ رہا ہوگا۔ اب جو بھی کلک کرے گا سیدھا آرڈر آپ کے پاس آئے گا۔ سمپل اتنا سا کام ہے، روز آپ نے یہاں پہ آنا ہے، صرف یہ نہیں کہ ایک ہی ویڈیو ڈال کے آپ نے چھوڑ دینی، ایسے نہیں، آپ نے روز یہاں پہ کام کرنا ہے۔ اب اگلا کام ہم نے کیا کرنا ہے وہ ٹھیک ہو گیا، یہ تو آپ نے ڈال کے چھوڑ دیا۔ بیک چلے جاتے ہیں اپنے ذریعہ ایپ کے اوپر، یہاں پہ آنے کے بعد آپ نے اگلا کام کرنا ہے، یہ دیکھیں سیل کریں، اس کے اوپر کلک کر دینا۔ کلک کرنے کے بعد آپ کے سامنے یہ آ رہا ہے جی آپ نے یہاں پہ اپنا پروفٹ کتنا رکھنا ہے، وہ لازمی آپ نے ظاہری بات ہے ہمیں پروفٹ کے لیے کام کرنا ہے، تو ہم یہاں پہ اپنا پروفٹ رکھ لیتے ہیں۔ تو ہم یہ 1323 ہے تو ہم یہاں اپنا پروفٹ سمجھ لیں 400 کر لیتے ہیں۔ 400 کرنے کے بعد آئٹم ایڈ کریں، ٹھیک ہو گیا۔ جیسے ہی آپ یہ کریں گے آئٹم ایڈ، آپ نے ایڈ اے کارٹ کے اوپر آ جانا ہے۔ ایڈ اے کارٹ کے اوپر آپ یہ دیکھ سکتے ہیں آپ نے جو ویڈیو دیکھی تھی لگائی تھی اس کی قیمت کتنی ہوگی اب 1723، اور یہ آپ کی سردردی نہیں ہے، صرف آپ نے یہی کام کرنا ہے، نہ آپ نے سیل کرنے جانا ہے، نہ آپ نے کسی کو ڈلیور کرنے کسی کو بھی دینا ہے، نہ یہ پیسے لینا دینا، ساری گیم اس ایپ کی اپنی ہے۔ آپ نے ہاں صرف اتنا کام کرنا ہے، جو کسٹمر آپ کو آرڈر دے گا اس کی ڈیٹیل آپ نے یہاں پہ ڈالنی ہے بس۔ آپ کو جیسے ہی آرڈر آئیں گے آپ نے ڈیٹیل ڈالتے ساتھ اس کو اوکے کرنا ہے، ساری گیم یہ ایپ خود کرے گی۔ اب ہم دیکھتے ہیں ہمیں یہ کیا کہہ رہا ہے آگے کرنے کے بعد ہمیں یہ کہہ رہا ہے اپنا یہاں پہ فون نمبر ڈالیں، تو اپنا فون نمبر ہم یہاں ڈال دیتے ہیں۔ فون نمبر ڈالنے کے بعد اب ایک ہمیں او ٹی پی آئے گا، وہ ہم نے یہاں پہ انٹر کرنا ہے، اور او ٹی پی ہمیں یہاں پہ آ گیا ہے، تو ہم یہاں پہ اس کو او ٹی پی دے دیں گے۔ غلط ہو گیا یہ او ٹی پی، ہم دوبارہ سے او ٹی پی دیکھ لیتے ہیں، 1429 تھا، 429۔ او ٹی پی دینے کے بعد دیکھیں سائن ان ہو گئے ہیں۔ اب یہاں ہمیں کیا کہہ رہا ہے آگے، اور ہم آگے جاتے ہیں، آپ کو بتاتے ہیں یہاں پہ کیا کرنا ہے۔ دیکھیں آپ کا ٹوٹل پروفٹ 600 ہے، آپ کے سامنے آ رہا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ آگے جاتے ہیں، یہاں پہ آپ نے یہ آپ کے سامنے خریدار کا نام ہے، خریدار کا موبائل نمبر ہے، جیسے آپ کو آرڈر آئیں گے آپ نے سب اس کی ڈیٹیل یہاں پہ دے دینی ہے، ٹھیک ہو گیا۔ ڈیٹیل دینے کے بعد آپ نے لکھنا ہے آرڈر کریں۔ آرڈر کرنے کے بعد کیونکہ ابھی ہمارے پاس ابھی کسی کسٹمر کا نیم اور ابھی ہمیں آرڈر نہیں آیا، تو یہ آپ کے ویڈیو بنانے کا مقصد یہ تھا آپ کو دکھا سکیں کہ اس طرح سارا کام کرنا ہے۔ پھر ہم بیک آ جاتے ہیں، اب رہ جاتی ہے پیمنٹ، ہم نے پیمنٹ کس طرح لینی ہے، ٹھیک ہو گیا۔ پیمنٹ لینے کا بہت آسان طریقہ ہے، آپ کی پروفائل کے اندر آ جائیں، پروفائل کے اندر آنے کے بعد آپ نے سمپل آ جانا آپ کا والیٹ۔ آپ کا والیٹ ابھی کیونکہ بالکل زیرو ہے، آپ کے سامنے ہی یہ نئی آئی ڈی ہم نے بنائی تھی، ٹھیک ہو گیا۔ جیسے ہی آپ سیل کرتے رہیں گے یہاں آپ کا جتنا بھی بیلنس ہے شو ہوتا رہے گا، اور سمپل آپ یہاں سے کس طرح لے سکتے ہیں وہ آپ کو پتہ ہے، ایزی پیسہ، جیز کیش، آرام سے آپ کو یہ ٹرانسفر یہاں پہ ہوتے رہیں گے، تو آپ کو ٹینشن لینے کی کوئی ضرورت نہیں کہ پیسے کیسے نکلیں گے۔ جیسے ہی آپ کے یہاں پیسے آ جائیں گے آپ یہاں سے ایزی پیسہ اور جیز کیش کے ذریعے لے سکتے ہیں۔ یہ تھی چھوٹی سی ویڈیو، خود یہاں پہ کام کریں، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، انشاءاللہ آپ کو یہاں فائدہ ہوگا۔ لیکن بات وہی ہے، آپ نے روز وہاں پہ ٹک ٹاک کے اوپر اپنے یہ جو آئٹمس ہیں وہاں اسی طرح بایو کا لنک ڈالنا ہے اور سیل کرنا ہے، کریں گے تو کمائیں گے، نہیں تو ایسے آپ کا کچھ بھی نہیں ہونے لگا۔ بہت سے دوست یہاں سے کما رہے ہیں جن کو فائدہ ہو رہا ہے، ٹھیک ہو گیا۔ امید کرتا ہوں یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی، دوستوں کے ساتھ شیئر کریں، خود بھی کام کریں اور پیسے کمائیں۔ انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں ملتے ہیں، جانے سے پہلے لائک اور سبسکرائب ضرور کیجیے گا تاکہ
نیکسٹ ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ سب کو مل سکے. تب تک کے لیے اجازت دیں. اللہ حافظ.